बात तो खत्म करना चाहता हूं, एक चीज बनाई है कि इसमें हमें मुआवनत की डिपार्टमेंट की होगी। मैंने पहले भी अर्ज किया था कि ये बड़ी अच्छी बात है कि जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट हमारी हेल्प कर रही है इस सिलसिले में, और मुझे बताया था असल इजाजत देंगे कि उन्होंने आना था कि डीसी साहब में तो वो भी आएंगे, और लाइफ स्टॉक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट और SPO 1.22 ये हेल्प करेंगे। तो मेरा ख्याल है इससे अच्छा मौका नहीं है सियालकोट के बिजनेसमैन, जिस तरह हर काम में पहले भी आते हैं, इस काम में बढ़े और एटलीस्ट ये जो दूध का तो आगाज हो गया और लोग आ गए हैं, तो इसमें अब है कि गाइडेंस के लिए फिर ये फोरम सियालकोट थिंकर्स फोरम समझे कि इस आइडिया का हेल्प डेस्क है। अगर किसी ने ये काम शुरू करना है, काम मैंने आपके सामने बयान कर दिया कि अपनी कीमतें खरीद बताकर अपना प्रॉफिट बताकर चीजें बेच दो, जो चीज भी आप चाहते हैं अंडर दिस बेच सकते हैं, और यही पहचान थी उस इस्लामी मुआशी दौर की जिसने 400 साल तक दुनिया पर हुकूमत की कि कोई चीज खाने वाली या दूसरी, सिंपल बात है कि ये मेरी कॉस्ट है और ये मेरा प्रॉफिट है, इसका फायदा क्या होगा, जायज नफा, और इससे सेल बढ़ेगी और प्रॉफिट कम नहीं होगा, और जो चार ये तीन डिपार्टमेंट हमारी हेल्प करेंगे, और इसमें सियालकोट थिंकर्स फोरम ये हेल्प डेस्क होगा जिसने भी ये काम करना है, और इससे बेरोजगारी का खात्मा होगा, गुर्बत का खात्मा होगा। अगर आप उन लोगों को ये आउटलेट प्रोवाइड कर दें कि वो उनका दूध आप खरीद के बजाय कि वो आप फिर दूसरा वो दूध लेते हैं डब्बे वाला, मैं उनके खिलाफ गई हूं, वो आप काम नहीं कर सकते, लेकिन एक पैरेलल एक बिजनेस है जिसमें आप अपने नौजवानों को भी लगा सकते हैं। अगर 30,000-40,000 रुपया इनकम शुरू हो जाए पर मंथ, और फिर आप अपने घर में बैठे और बिजनेस कर रहे हैं, और आखिरी बात ये करो कि जॉब एम्प्लॉयमेंट कभी भी गवर्नमेंट से नहीं मिलती, हमारा सारा जो डिपेंडेंस है गवर्नमेंट पर है। प्राइवेट सेक्टर को हम कहते हैं इकोनॉमिक्स में कि प्राइवेट सेक्टर इज द एंजल ऑफ ग्रोथ एंड एम्प्लॉयमेंट, तो यही प्राइवेट सेक्टर है जो इस्लामी निजाम का असल चलाने वाला था। तो आज के दौर में मैं आखिरी बात करता हूं कि इससे अच्छा मौका नहीं है, अगर आप सच्चे हैं कि इस्लामी तजारत को फरोग दिया जाए, और मैं फिर वही बात करूंगा कि इसमें आपका आपका चॉइस है, कोई बहस नहीं है। वो जो शेर है फिर लामा साहब का कि अगर जो बुद्ध है जमात की आस्तीनों में, मुझे है हुक्मे ला इलाहा इल्लल्लाह, और इसमें अगर आपका दिल मानता है आप करें, दिल नहीं मानता तो कोई बहस नहीं है, कोई सवाल नहीं। थैंक यू। एक बात करना चाहते हैं आज आसिफ तो पहले साहब का पहले मैसेज था कि कुछ भी पहुंचू कि सेहत का मसला नहीं है, उन्होंने हिफाजत की है कि मेरी तबीयत सेट नहीं है इसलिए मैं नहीं आ सकती। मैं अलबत्त इस प्रोग्राम के हवाले से मैं एक चीज वजाहत करना चाहता हूं, वो थोड़ी कमी रह गई कि इसमें ना हम लोगों ने ऑन बोर्ड जिस तरह पहले बताया कि लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट को लिए और कि जानवरों के और दूध की क्वालिटी के हवाले से महकमा ज़राअत से रिक्वेस्ट किया है कि हमें उनकी फीड जो जानवर खाते हैं उस पर बहुत सारे मसायल हैं, उसके हवाले से मदद करें आप जैसे इंस्टीट्यूशन रियासत के दायरे के तौर पर, और जो वर्कर्स जो काम करेंगे इस प्रोजेक्ट के अंदर वो 1-1-2 के वॉलंटियर्स होंगे, जैसे शहर में ट्रैफिक के लिए 1-1-2 के वॉलंटियर्स ने बेहतरीन निजाम चलाया और उन्हीं से हमने ये डिसाइड किया। ये तजर्बा है दूध खान का एक केस स्टडी के तौर पर, और अभी तक अल्लाह का शुक्र हम सेकंड फेज में अपना किया है, और इसमें कोई भी दोस्त कर सकता है कि इसमें जिस तरह जो सबने करवाया है तो कोई भी दोस्त शेयर करें शरीक इसको डिस्कस करना चाहे कर सकता है, एक कभी बाड़ों के तौर पर हमारी कोशिश है इसको लेकर चले। बाकी 1-1-2 के मेन जो वर्कर्स वहीं से हमने इनसे मार्ग से रिक्वेस्ट की थी, और डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट को भी रिक्वेस्ट की थी कि आपकी जिम्मेदारियां भी हैं कि आप ये जो खुराक के हवाले से बनावट या दूसरी चीजें उसके हवाले से जरूर अपनी जिम्मेदारियां अदा करें।
ان کا مطلب تھا کہ ہمیں کوئی کمپلینٹ کوئی بھی ہو سکتا ہے اطلاع ہو چاہے ہم پوری اطلاع کو موبلائز کریں گے. بہرحال یہ ایک الگ ایشو ہے ہمارا, کیونکہ ڈیسیژن ہے کہ ہم کمپیٹیٹر نہیں بنیں گے, ہم کمپیننگ بن کے چلیں گے. اور جہاں بھی اچھا کوئی بھی انسان اسی ادارے میں ہے اس سے برج کریں گے تعلق کو, اور سوسائٹی میں کوشش کریں گے بہتری کوشش کریں. باقی یہ دوست مغل زیادہ ہاسپٹل سے آئے ہیں, ایک یہاں پہ نا فرسٹ ٹائم سیالکوٹ میں جو لیڈیز میں بریسٹ کینسر ہوتا ہے اس کے لیے لاہور میں ایک ہاسپٹل ہے, ڈاکٹر ہیں وہاں پہ کینسر کیئر ہاسپٹل, ڈاکٹر شہر یار ہیں یہ کینسر والے ہیں, وہ یہاں پہ اپنی ٹیم آ رہی ہے 6 فروری سے 10 فروری تک. تو وہ ایک بہت اچھی ایک انیشیٹو ہے. یہاں پہ ڈاکٹر خورم صاحب اور نیم صاحب ہیلپنگ کر رہے, وہ محرک ہیں سارے کام کے. ابھی پہلا انہوں نے سلیکٹ کیا بہت ہاسپٹل, اور لیٹر پھر شاید ٹراما سینٹر اور بلال ہاسپٹل کو بھی ہم ہماری ترجیح ہے بھی کریں, اور اس پہ لوگ ٹیسٹ کرا سکتے ہیں فری ہے سارا, اور ٹیم وہاں سے آئے گی. بہت شکریہ آپ کا. میرا ایک سوال ہے کوشچن, اگر کسی نے کہنا تو ریٹرن ہوگا. آج کے ہمارے نشست کی صدارت ناواز رسول دفتر صاحب وائس چیئرمین سیریل اسٹڈی سینٹر صاحب ہے, ان سے گزارش ہے کہ وہ صدارت کروانے کے لیے اسلامی معاشی نظام جو ہے ماشاء اللہ ایسا زبردست طریقے سے فرمایا گیا اس سلسلے میں, یہ بھی میرا بھی تھوڑا سا ٹاپک ہے. اور اس چیز کو جو بیسک چیز میں سمجھتا ہوں کہ سود کے مقابلے میں اسلام نے جو بھی کہا یا اس طرف کو میرا رہنمائی کی, وہ تھا شراکت داری, کہ بجائے ہم پیسہ لے ایک سرٹن اماؤنٹ کے اوپر اس کے اوپر ہم سود دیں, اور اس کی بجائے اسلام نے جس چیز کو پروموٹ کیا وہ تھی شراکت داری, کہ آپ شیئر خریدیں کمپنیز کے اندر اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کے چلیں. جو دوسرے علیہ وسلم نے پہلی جو بھی فرمایا گیا خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مل کے کیا, وہ بھی یہی تھا کہ آپ مال لیا انہوں نے سیو کیا اور اس میں پروفٹ لاس شیئرنگ کی. یہاں کہا گیا کہ کمپنیز جو ہیں والد تک چلتی ہیں, دادے کے بعد والد پہ آئی ہوتے پہ جا کے گڑبڑ ہو جاتی ہے. تو کہا جاتا ہے کہ کمپنیز زیادہ تر ایوریج جو لائف ہے چار کوٹ سمیت 25 سال ہے, 25 سے 30 سال ہے, اس کی کیا وجہ ہے اور کیوں نہیں آگے جایا جاتا. دوسری چیز جب بھی فرمائی گئی کہ وہ باہر کمپنیاں 200-250 سال چلتی ہیں, وہ کیا وجہ ہے؟ چھوٹی ہو یہ رہا ہے کہ جو پہلے بجا طور پہ بتایا گیا کہ 400 سال جو اسلامی معاشی نظام چلا وہ بیسیکلی تاجروں نے چلایا, اس میں میں میرے کبھی نہیں. ابھی بھی جب میں نے اس پہ غور کیا, ریسنٹلی میں ایک جگہ گیا ہوا تھا, کمپنی 250 سال پرانی تھی, ان چل رہی تھی اور بڑی اچھی بھی, انہوں نے یہ کیا ہوا تھا کہ بجائے بینک کے پاس جائیں انہوں نے آپس میں گروپ آف کمپنیز تھی اور اس میں 180 کمپنیوں کا گروپ تھا, اور اس میں ایک سینٹرل کمپنی ہوتی ہے جو پیرنٹ کمپنی ہوتی ہے, وہ کسی میں اس نے 180 میں کسی اس کا شیئر 50% ہے, کسی کا 60% ہے, کسی کا 70% ہے, اور اس سسٹم کے اندر یہ تھا کہ اگر وہ بندہ انویسٹ کر رہا ہے تو ساتھ ایکسپرٹیز بھی دے رہا ہے. یہاں جو بینکس پہ انویسٹ کرتے ہیں نا, وہ جسٹ اپنا وہ سود کے اوپر نظر ہوتی ہے, اور اس میں اگر بندہ کسی پرابلم میں جاتا ہے تو وہ ہیلپ نہیں اویلیبل ہوتی, بلکہ اس کو جا کے اسکویز کرتی ہے, اس لیے کمپنیز بیٹھ جاتی ہیں. اس وقت بھی وہ چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے جو کمپنی سسٹین کر رہی ہیں وہ کسی حد تک اسلامی نظام کے تحت ہی سسٹین کر رہی ہیں, اور تاجر خود سے کر رہے ہیں. ان کا انحصار بینکوں کے بہت کم ہے یا نہ ہونے کے برابر, اس کے نسبت وہ مل کے چلتے ہیں,
مل کے چلنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ کمپنیز کے اندر اپنے شیئرس خریدتے ہیں، کمپنیز کو خرید لیتے ہیں ساری کی ساری. یہاں پہ پرابلم ہمارے ساتھ یہ آتی ہے کہ ہم چاہے ہماری کمپنی ادھکار ہے، ہم کبھی بیٹھتی بیٹھتے اپنا شیئر نہیں کسی کو دیتے، تقسیم نہیں کرتے، کسی کو شریک نہیں کرتے، اور پہلے سے فرض کر لیتے ہیں کہ اٹھانا جو ہوگا وہ میرے ساتھ گڑبڑ کرے گا، اعتبار نہیں کرتے. وہاں پہ اعتبار کیا جاتا ہے اور اس وجہ سے کمپنیز لمبی سسٹین کرتی ہیں، دو دو سو سال ڈیڑھ سال عام کمپنیز ہیں جو سسٹین کرتی ہیں. اور جب بھی ہم کمپنی کے بیک گراؤنڈ پہ دیکھیں گے تو کمپنی سنگل ہی کھڑی ہوگی، وہ پچاس کمپنی کا گروپ ہوگا، وہ بیس کمپنی کا گروپ ہوگا، وہ جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ کمپنی جس کی میں ریفرنس دے رہا ہوں 180 کمپنی کا گروپ تھا اور ابھی بھی ہے. اس لیے بینک کے علاوہ جو نظام ہمارے پاس اویلیبل تھا، ابھی بھی بینک نے بھی شراکت داری شروع کی ہے مزار بازار سے فرما رہے تھے، اس میں پرابلم یہ ہے کہ جو آدھا کام انہوں نے کیا ہے کہ اگر لاس ہوتا ہے تو وہ لاس جانا چاہیے تھا بینک کو، تو بینک آگے کلیکٹر دے کے بیٹھا ہوتا ہے اسلامی بینک جو ہے، اگر لاس ہوگا تو اصولی طور پہ وہ کہتے نہیں کہ ہم کلیکٹر کیش کرائیں گے، لیکن وہ کیش کرواتے ہیں. تو وہ پورے طریقے سے وہ اسلامی بینکنگ اس طریقے سے رائے دی ہوئی بھی. اگر ہم آپس میں کریں گے تو دیٹ از دا بیسٹ وے جو ابھی بھی رائے جب اس کے نتیجے ابھی بھی مل رہے ہیں کہ 200-250 سال کمپنی چل رہی ہے. بہت بہت شکریہ. پہلے تو میں سوال ٹیچر ہے جو خالد صاحب نے بات کی ہے وہ بھی جہاں شامل تھا، لیکن میں ابھی بات کی وہ یہ تھا کہ جو ہم یہ تجارت کر رہے ہیں جو انہوں نے بات کی ہے، اور وہ خود باہر یہ ہو رہا ہے کہ بینکوں پر ڈیپینڈنس کم ہو رہا ہے. اور میں نے ابھی ڈسکشن میں میں نے بات کی تھی کہ جنرل الیکٹرک ایک بینک نہیں ہے، دنیا کی کمپنی ہے، آپ جانتے ہیں جی ای، اب سب لوگ جانتے ہیں. اس نے ایکسپیرئنس کیا ہے بینکنگ کا، بینک نہ ہوتے ہوئے، بینک نہیں ہے لیکن ایکسپیرئنس کیا بینکنگ کا. وہ کس طرح کیا ہے؟ اس نے کہا کہ وہ جو ہم اپنا پروفٹ کسی نہ کسی جگہ رکھاتے ہیں، کیوں نہ اپنے جو گروپ کے چھوٹے بزنس مین ہیں جو سر آپ نے بات کی ہے کہ ان کو دے دیں لون پر، ان کو قرض کے طور پر دے دیں اور ان کو اپنے پروفٹ میں شیئر کر لیں یا ان سے انٹرسٹ لے لیں، کیونکہ وہاں پہ انٹرسٹ رائے ہے. ایک لحاظ سے بینکنگ کا رول آنے والے وقت میں بہت کم ہو جانا ہے. ہمارا جو المیہ ہے اسلامک بینکنگ کا، ہم ہر سوال کا جواب بینک سے چاہتے ہیں. بینک کا کیا ڈیفینیشن ہے؟ بینک تو ڈیل کرتے ہیں پیسے میں، دے ڈیل ان منی. اصل جو حل ہے جو آپ کو ڈھونڈ رہے ہیں کہ بڑے بڑے ادارے جنرل الیکٹرک، وال مارٹ، ان کی اپنی بینکنگ ہے. اور یہ بھی وہاں شروع ہو گیا کہ آپ کے پاس پیسے تھوڑے ہیں، آپ ادھار کر لیں اور بغیر ان کے اتنے پیسے واپس کر دیں. آپ سونی شاپنگ کے لیے جا رہے ہیں، 10 لاکھ کا آپ نے ایل سی ڈی لیا، آپ کے پاس 4 لاکھ روپیہ وہ پے کر دیں، 6 لاکھ روپیہ 1 مہینے بعد پے کر دیں، نو انٹرسٹ. یہ راستے وہ ڈھونڈ رہے ہیں بینکوں کا جو آنے والے وقت میں کام ہونا ہے، پیمنٹ سسٹم، لین دین کو انشیور کرنا. اور یہ باہر بحث شروع ہو گئی ہے کہ بینکوں کا کام صرف لین دین، پیمنٹ، آپ نے چیک اپنے بینک کو دیا، دوسرے بینک کو دیا، یہ جو کریڈٹ دینا ہے یہ کام بینکوں سے لے لیا جائے. اسی لیے جنرل الیکٹر یہ کر رہا ہے، یہ چیزیں ہو رہی ہیں. اور سر جو آپ نے بحث چھیڑی ہے، میں یہاں ایک اور دعویٰ کرنا چاہتا ہوں کہ نیشنل سیونگ کا ریٹ کم سے کم ہوتا جا رہا ہے. بہت سے ایسے لوگ ہیں جن جو ان کی جاب ختم ہو گئی، ریٹائر ہو گئے، پینشن لی، بیوہ عورتیں ہیں، جو اس ریٹ پر پہلے ان کا بجٹ بنا ہوا تھا، اب جو اس کا ریٹ ہے
چونکہ بینکوں کا ریٹ تھوڑا ہو گیا اس کی وجہ سے وہ بھی کم ہو گیا, اب ان کا گزارا نہیں ہو رہا, غربت بڑھ گئی ہے ان لوگوں کی, اور وہ لوگ کون ہیں, بوڑھے لوگ ہیں, پینشن یافتہ اور بیوہ عورتیں ہیں. کیا ہم یہ نہیں کر سکتے کہ ان کو اپنے پارٹنرشپ میں بنا لیں, کیونکہ جو اسلامک معاشی نظام کی پہچان ہے وہ تو شراکت داری ہے, پارٹنرشپ ہے. ایک ہمیں اس کا آغاز کرنا ہوگا, اور میں یہ پھر ریپیٹ کروں گا کہ جو زیادہ اسٹیبلش بزنس ہاؤسز ہیں یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ اس کو اسٹڈی کیا جائے, جو یہاں یونیورسٹی کام کر رہی ہے ان کے بچے بچیوں کو یہ ٹاپک دیے جائیں کہ اس پر سرچ کرو اور اس کا کوئی حل دو. باہر لوگوں نے یہ کام کرنا شروع کر دیا ہے, بینکوں کا فیوچر آنے والے وقت میں بدل جائے گا, اور جو آج ہے ادھر سے پیسہ لے رہے ہیں ادھر سے دے رہے ہیں اور اپنی تنخواہ ایک ایک کروڑ روپے پچاس پچاس لاکھ روپے ہے, یہ ختم ہونے والی چیز ہے. لیکن شاید ہمارے یہاں ایسی چلتی ہے, حل اسی وہی ہے تاجر, اسلامی فائنانس کا اٹھانے والے تاجر ہیں. جب تک تاجر نہیں آئیں گے, اور جو ہماری موجودہ اسلامی بینکنگ کی پالیسی ہے اس میں تاجر کا کوئی رول نہیں ہے, بینکس ہیں, بینکوں نے ہر کام کرنا ہے. یہ جو میں نے مداربہ کی پرپوزل دی ہے اس کی روح ہے کہ نوجوان لوگوں کو قرضہ ملے ان لوگوں کی طرف سے جن کے پاس پیسے ہیں. بینک اس کا الٹ کر رہے ہیں, بینک جو آپ سے ڈپازٹ لیتے ہیں اسلامی بینک, وہ آپ سے پیسے لے کے آگے بزنس کر رہے ہیں, بجائے اس کے کہ نوجوانوں کو قرضہ دیا جائے مداربہ کا پیسہ دیا جائے. تو یہ اصل ہے کہ جب اس طرف آئیں گے تو پھر اصل بات بنے گی, جب تاجر طبقہ اس کو اس کا بنے گا ہولڈر, اس کو لے کے چلے گا, پھر بات یہ بنے گی. اور اس کے بارے میں بھی میں کبھی سوچتا ہوں کہ اس کا ایک بنا کے فریم ورک وہ آپ کے سامنے ڈیٹیل سے پیش کیا جائے کہ کس طرح ٹریڈ کو آپ فلاں کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں. ان کو 5-6% سود ملتا ہے بینک کو, یہ سیونگ سیکٹر سے مرکز قومی بچت سے ان کو آپ پرافٹ دینا شروع کر دیں, لیکن لائبلٹی کے ساتھ. اور پہلا سوال شروع کرتا ہوں کہ سسٹینیبلٹی کے ساتھ. دیکھیے سسٹینیبلٹی ہی بزنس کی جان ہے, اور جو 3 حدیثیں بیان کی ہیں اگر اس کو بیس بنا لیا جائے تو اس میں سسٹینیبلٹی آئے گی. آنےسٹی پہلی شرط ہے بزنس کو سسٹین کرنے کے لیے, اور اگر آپ شروع کر دیں اور آپ نے یہ ذہن میں ہے کہ فلاں دینی ہے بزنس کے ذریعے اپنا روزگار بھی کمانا ہے. میں نے کہا کہ 20,000-25,000 کی سیلری ملتی ہے ایک ایم بی اے کو سٹارٹ میں فیم کی, اگر یہ اس کام شروع ہو جائے 30-35-40,000 روپے آپ اس سے کما سکتے ہیں, اور خدمت کی خدمت ہے اور آپ کا روزگار کا روزگار ہے, اس چیز کو پھیلایا جائے. سسٹینیبلٹی اس میں ہے, اور اگر کوئی رول ماڈل بنے گا تو پھر یہ پھیلے گا. مضاربہ کا انسٹرومنٹ سچی تجارت کے لیے, تاجر کے لیے اس کام کی لیڈ کرتا ہے اس طرف, کہ جب یہ کام اس پر ہوگا تو یہ چیز پہلے. پہلا پرشن یہ تھا. دوسرا پرشن تو وہ یہ فنڈ کے بارے میں ہے بریگیڈیئر صاحب کا. وہ دوسرا چونکہ آپ رائج ہے سود, ہمیں یہ آپشن تھی مجھے کہ میں اپنے فنڈ پر سود نہ لوں اسٹیٹ بینک سے, اسٹیٹ بینک جو مجھے لون دے گا اس پر میں اسٹیٹ بینک کو لوگ سود نہیں دوں گا. تو میں نے اللہ کا شکر ہے اس طرح سود سے بچا رہا ہوں. رائج یہی ہے جو آپ نے کہا ہے کہ آپ کا جو فنڈ کٹے گا اس پر اتنا ہی فوج کی طرف سے ایڈ ہوگا اور وہ سود. تو اگر آپ یہ پرپوزل دیں کہ یہ جو اسٹیٹ بینک کی پرپوزل ہے کہ آپ نہ سود لیں نہ سود دیں بینک میں رہتے ہوئے, سب کا اس میں فائدہ ہو جائے گا, ادروائز سود ہے. لیکن یہاں میں ایک اور چیز عرض کروں, یہ ہمارے سوال ہے اکثر, کیا بینک کی نوکری جائز ہے, کیا یہ سود جائز ہے, کیا یہ چیز جائز ہے. ایک حدیث یہ بھی ہے, ایک وقت ایسا آئے گا جب سود کی خاک ہر ناک پہ پہنچے گی, سود اتنا عام ہو جائے گا, اور یہ ذمہ داری حکومت کی ہے. اس میں اگر انڈیویجلس, اس میں یہ بھی اجازت ہے کہ آپ اپنے گزارا کرنے کے لیے کچھ اماؤنٹ بینک میں بھی رکھا سکتے ہیں
क्योंकि आप ये तो नहीं करेंगे कि मैं रिटायर हुआ तो मैं कारोबार शुरू कर दूं और जो मुझे पैसे मिले मैं वो भी करवा बैठूं तो मेरी रोटी का मसला बन जाए। तो जो चूंकि ये फर्क की देते हैं कि जिस फर्क जो बच सकता है फर्क वो उसमें बच जाए, तो ये जो सिस्टम है सूद है सर जो आपका सॉल्व। दूसरी बात ये है कि 90% मैंने खुद ही कहा इस्लामिक बैंकिंग नहीं है, 10% है। इट मे बी इमीडिएट क्वेश्चन काइंडली पुट सम लाइट ये एडवोकेट ऑफ द रहमान। उधर सर मैंने यही अर्ज किया कि इस माइंड सेट से बाहर निकले। मैंने ये देखा है कि कुछ लोगों ने बैंकिंग नौकरी छोड़ी है, किसी आलम ने कह दिया कि सूद जो लेना है अल्लाह उसके हुजूर के खिलाफ जंग करनी है, इसमें कोई इनकार नहीं है। यही है अगर आप सूद लेंगे अल्लाह उसके हुजूर से जंग है ये। लेकिन एक चीज मैं अपनी क्लास में पेश करता हूं स्टूडेंट के सामने कि सिर्फ सूद के बारे में ही ये सजा नहीं है, कुछ सजाएं और भी हैं जिनके बारे में हम टोटली गफलत में पड़े हुए हैं। जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं, जिस बंदे ने मिलावट की नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको अपने आप से निकाल दिया। जिसने वादा करके नहीं निभाया वो हम में से नहीं। जब हम इन चीजों की तरफ भी आएंगे मैं समझता हूं ये बड़ी सजा है, इससे तो आपने रिश्ता ही तोड़ दिया। ये देखें दिस इज अगेन अबाउट बिजनेस, सारी बात वही आती है कि वरना तो हम मैं वही कहता ना कि सवाल जवाब इतने करेंगे कि बहस नहीं खत्म होगी कि अगर आप छोड़ सकते हैं कुछ छोड़ दें लेकिन पहले तो रोजगार बढ़ा के। और मैं समझता हूं कि ये है रास्ता जो आज मैंने आपके सामने पेश किया है, कोई एरिया चुन लें उसमें एक कोई चीज पकड़ लें, खजूरें ले लें, रमजान के महीने में खजूरे आप एक जायज प्रॉफिट के साथ बेचें कितनी खजूरें बिकेंगी, और फिर देखें मसाला जात वो ले लें कोई चीज ले लें उसमें आगे आए। और बात वो ये है कि खलूस के साथ सच्चाई के साथ और इन तीन हदीसों को देखना, ये हमारे विजन स्टेटमेंट्स हैं। इनफैक्ट हमने ये चीजें रखी है एक दूसरे को सुनने सुनाने के लिए कि मुझे इतनी हदीसों का पता है, मुझे इतने वाकयात का पता है। जब हम इस तरफ आएंगे तो ये इंशाल्लाह ये मसला हल होगा। और एक और सवाल है सूदी निजाम कब शुरू हुआ? सूदी निजाम इस्लाम से पहले था, बहुत पहले था, तकरीबन जो जितने भी मजहब आए हैं उसमें था और जितनी तहजीबें आए हैं उनसे पहले था। और हर मजहब ने सूद को बुरा कहा है, मना किया है। सो मच सो जो सबसे पहले मिलती है जुलान की तहजीब, उसमें भी कहते थे कि सबसे बुरी तजारत सूद है। सूद हर दौर में रहा है और हर दौर में मलून रहा है, इसको बुरा बुरा कहा गया है। किसी सिस्टम में भी सूद को बुरा बुरा नहीं किया गया सिवाय इस दौर के जो आज का दौर है। और आपको ये मैं अर्ज कर दूं कि ये सूद अब इस दौर में भी पिट गया है। 2008 से जो क्राइसिस आया हुआ है बाहर, उसकी वजह जो निकलती है कि सूद ही है जिसमें आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है कि आपने जिस बिजनेस के लिए पैसा दिया हुआ क्या वो प्रमोट होता है या तबाह हो जाता है, उससे सूद को कोई गर्ज नहीं है। और अब ये इस दौर में भी साबित हो गया, सूद हमेशा रहा है। और हदीस है कि एक वक्त ऐसा आएगा जब सूद की खाक हर राग में पहुंचेगी, तो ये स्टेट की जिम्मेदारी है। और जब ऐसा माहौल बन जाए ईमानदारी हो सच्चाई हो, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन नाफज नहीं किया, पहले माहौल तैयार किया। हम क्या कर रहे हैं सारे चले चले निजाम में इस्लामी निजाम का पैमान लगा रहे हैं, निजाम सारा वैसे ही। आप देखो ना खाने के लिए मुर्गी मरी ही मिल रही है, दूध खालस नहीं मिल रहा, तो प्रायोरिटी क्या है? वही रिवाइव करें उसी चीज को और इसका आगाज करें। और अल्लाह का शुक्र है कि आगाज हो गया। मैं फिर बार बार ऐसा दिजाज का नाम दे रहा हूं और मेरी दुआ भी है कि ये कामयाब हो, सिर्फ ये कामयाब नहीं हो सियालकोट से और भी इस तरह का काम कर ले। और मैं साहब
سے کہوں گا خواجہ صاحب کا بڑا درد ہے ان کے لیے اس معاملے کے خلاف نہیں ہے, اس میں آگے ہے اور اس کو پروموٹ کیا جائے, اس میں مقابلہ نہیں ہے, اس میں تو پروموشن ہے. میں جس طرح سوال ہو گئے تو میں جی یہ بول رہی ہے صاحب جب بھی آتے ہیں کوئی نہ کوئی بات چھوڑ جاتے ہیں, اس دفعہ قیمتی گفتگو کے کم ترین وقت میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ آپ نے دو ٹریڈ اسٹائل کی بات کی لیکن موازنہ نہیں کیا. گزارش یہ ہے کہ موازنہ کر دیں اور اس کا معاشرے پر اثر کیا ہوگا. یہی ہمارا مائنڈ سیٹ ہے, ہمارے سوال نہیں ختم ہوتے. موازنہ بتایا کہ اگر یہ بدھ ہے جماعت کی آستینوں میں مجھے ہے حکم اذان آئے گا اور ابھی کرنا ہے. یہ نغمہ فصل گرو لالا کا رہی پابند بہار ہو کے خزان لائے نہ آئے گا شروع کر. اسلامی کلمات حاجی شکر کے لیے اور دعائیں ہیں آپ کے لیے جناب قمیر خان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ سب کا بہت شکریہ خاص طور پہ چودھری منیر صاحب کا کہ واقعی وہ جب آتے ہیں کوئی نہ کوئی الحمدللہ ایک اچھا پیغام لے کے آتے ہیں. تو میں صرف یہی عرض کروں گا کہ بڑی بات چلی ہے یہ کر لیں یا وہ کر لیں, لیکن سینئر اسٹڈی سینٹر کا جو خیال ہے جو اس کا مشن ہے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بنیادی تعلیم ہے اس کو آگے لے کے جانا. ہم سب بڑی باتیں کرتے ہیں کہ اس پروجیکٹ میں یہ اس پروجیکٹ میں وہ, لیکن بات دراصل وہیں سے آپ کو کھل کے ملیں گے. وہ کیا ہے کہ وہ ہے دیانت, امانت, عدالت اور شجاعت. میں اس لیے آج تھوڑا سا بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ تھنکر فورم ماشاءاللہ بڑا اچھا پلیٹ فارم ہے, لیکن کبھی کسی نے سوچا کہ یہ تھنکر فورم کہاں سے جہاں پہنچ گیا؟ کبھی کسی نے یہ سوچا؟ اس لیے کہ یہ پیرنٹ باڈی جو ہوتی ہے وہی ہر طرف اللہ کے فضل سے فیض جاری کرتی ہے. جس طرح رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں آغاز کیا تو دیانت اور امانت کے جھنڈے کو نبوت کا سکہ بنایا, اسی طرح میں سمجھتا ہوں اس شہر کی خوش قسمتی ہے جیسے کہ پورے ملک میں یہ ایک واحد ادارہ ہے جو کہ اس مشن کو لے کے چلا ہے. منیر صاحب تو ماشاءاللہ ہمارے مہمان ہیں, ان کو دوسری ایکٹیویٹیز کا اتنا نہیں پتا. جیسے تھنکر فورم تبلیغی کام کرتے کرتے انہوں نے محسوس کیا, بلکہ ہم نے خود ان کو اس کی طرف توجہ دلائی کہ بھی علامہ اقبال بھی بہت ضروری ہے, کیونکہ علامہ اقبال رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ نہ صرف عاشق ہیں بلکہ ان کے بہت بڑے ریپرزینٹیٹو بھی ہیں ان کے افکار کے, لہذا اس کو بھی اداس کیا گیا. اب یہ ماشاءاللہ یہ فوڈ بینک کا جو آئیڈیا ہے وہ بھی آپ ذرا سوچئے کہ کہاں سے شروع ہوا. پلیٹ فارم تو فکر ہو رکھا ہے, لیکن میں آج کھل کے آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ادارہ ہے جہاں سے یہ فیض جاری ہوا ہے. آپ کی اصلاح کے لیے جہاں ہم ڈسیبل سوسائٹی کے لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں, جہاں آرفن ہاؤسز کے لیے ہم کام کر رہے ہیں, جہاں ایس او ایس اور دوسرے جو ڈسیبل سوسائٹی کے کام ہیں وہ ہو رہے ہیں, بلائنڈ سوسائٹی کے لیے بھی عملاً کام ہو رہا ہے. یقین مانیے آپ کو ایک ایک چیز کی تفصیل مل جائے تو پھر انشاءاللہ آپ ضرور کہیں گے کہ یہ وہ ادارہ ہے جو باتیں نہیں کرتا عمل کرتا ہے. جس دن چاہیے آپ میرے سے رابطہ کریں, آپ کو ہم بتائیں گے کہ کس طرح یہ یتیموں مسکینوں یا محتاجوں کے لیے کام کر رہا ہے. ہمارے ہی ساتھی الحمدللہ مل کے یہ کام کر رہے ہیں. اور ایک خوشی کی بات آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, اب یہ ریسرچ کا کام بھی
ایک آدھ ماہ میں شروع ہونے والا ہے. کل انشاءاللہ یہاں وہ ورک جو ہے ٹیبل وہ بھی بننے لگے ہیں. جی سی یونیورسٹی کے ساتھ خواجہ صاحب نے مل کے وہاں ان کے ساتھ پیکٹ بھی کر لیا, اسکالر بھی آئیں گے, اور پہلی جو ریسرچ ہے وہ آپ لوگوں کے لیے خوشی کی باعث جو کہ خواجہ صاحب نے تجویز کر دی ہوئی ہے وہ یہی ہے کہ اس میں بینکنگ میں سے سود کو کیسے خوش اسلوبی کے ساتھ نکالنا. جیسے شراب کا معاملہ ہے, شراب پہلے دن بھی ختم کی جا سکتی ہے, لیکن دیکھ لیں حکمت الہی کہ اس کو تین سٹیجز میں ختم کیا گیا. کہ اس کے جی فوائد کم ہیں, پھر اس کو کہا گیا کہ آپ نماز کے نزدیک مت جائیں, پھر اس کو حرام قرار دیا گیا. اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوشش اچھی ہے, پہلے اسلامک بینکنگ کا آغاز ہوا ہے, آہستہ آہستہ یہ چیز بڑھے گی, اور آج یہ جو ہمارے ہاں یہ کام شروع ہو رہا ہے تو یہ بھی آپ دیکھیے کہ یہ جہاں سے ہو رہا ہے خدا کرے کہ ایک دو سال کے بعد آپ کو ہم کوئی ایسا فارمولا دیں جو دوسرے فارمولوں سے بہتر ہو. لیکن ایک ہی بات ہے, یاد رکھیے کہ جب تک ہم لوگ دیانت اور سچائی کی طرف نہیں آئیں گے یقین ماننے کوئی پروجیکٹ نہیں چلے گا. آپ نے کہہ دیا کہ کھجورے آ جائیں, آپ نے کہہ دیا کہ جی وہ فلاں کام کر لیں, لیکن کبھی یہ سوچا ہے کہ تاجر کمیونٹی میں بھی 90% لوگ ڈس آنےسٹ ہیں. آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ ڈس آنےسٹ لوگ جو ہیں وہاں سے وہ اچھا کام نہیں کر سکیں؟ جب تک بنیادی طور پہ آپ کردار کو ٹھیک نہیں کریں گے, جب تک آپ اپنے لوگوں کو ٹھیک نہیں کریں گے, اس وقت تک کوئی کامیابی کی سکسیس کوئی نہیں بنے گی. آپ نے جاپان کا ذکر کیا, آپ جا کے پتہ کیجئے کہ دنیا میں سب سے آنےسٹ بزنس مین وہ اب بھی ہے تو جاپان میں. تو اس لیے میری یہ آپ سے درخواست ہے, سیریس سینٹر کا کام ہی یہ ہے. ہم انشاءاللہ اپنی مثال خود آپ لوگوں کے سامنے پیش کریں گے, ہم اور ہمارے ساتھی آپ کے سامنے ہوں گے. اللہ جانتا ہے یہ تکبر اور غرور کی بات نہیں, لیکن ہم کہہ رہے ہیں کہ سچائی کی طرف آئیں, لیکن ہمیں خود بھی سچ پہ رہنا ہوگا. اس لیے اب بہت طویل ہوگی بات, تعارف میں نے اس لیے کروایا کہ یہاں یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ کام ہو یا وہ کام ہو. یہاں درس قرآن بھی ہو رہے ہیں, یہاں ٹیچر ٹریننگ کورسز بھی ہو رہے ہیں, جہاں حفظ کی کلاسز بھی ہیں, جہاں سیمینارز ہو رہے ہیں, جہاں ہم بدری صاحب سے مل کے قائد